تمام احباب اصول ثواب کے لیے اور اصال ثواب کے لیے ایک مرتبہ بلند آواز سے درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے. پڑھیے. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ. پڑھیے. وسلم علیک یا حبیب اللہ. تھوڑا اور بلند آواز سے درود شریف پڑھیے. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ. وسلم علیک یا حبیب اللہ. سیدوں کا آستانہ ہے اور سیدوں کے کلام سے ہی میں اپنے کلام کا آغاز کرتا ہوں. الف کی یاری سچے رب والی. یاریاں سب خواریاں نے کلمہ پاک جہاں ورد کوئی ہو جس دے حقیقتا ساریاں نے کہ سبحان اللہ بلند آواز سے آپ فرما دینے الف اکیاری سچے رب والی. سب خواریاں نے کلم پاک جیا ناورد کوئی او جس دے وچ حقیقتاں ساریاں نے راس پاک جیا پیر کوئی ڈبیاں بیڑیاں تاریاں نے وارث شاہ میاں کر نماز روزہ اگے مصیبتاں پاریاں نے. اور حضرت میاں محمد بخش جے تو چاہیں کو
قرب حضور فرماتے ہیں آل نبی ذرا کہیے سبحان اللہ آل نبی اولاد علی دی آل نبی آل نبی پاپ نہ رہن دے محل اندر دی جان دی نام لیا لکھ پاپ نہ رہن دے محل اندر دی جان دی آخری شیر آو فرما دینے آل نبی اللہ اکبر آل نبی اولاد علی دی وا سید گیلانی آل نبی اولاد علی دی وا سید گیلانی حسبی سید پیدا ہویا چڑھیا چند صدا بہار دے اس باغے کدے خزانہ آوے اومن فیض ہزارہ تائیں ار پکھا پھل کھاوے یار زندہ صحبت باقی السلام علیکم